واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين فكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محمد وبارك وسلم وسلم عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صوفی ممداتی صاحب ہیں ان کی خیر و برکت کے لیے دعا کے لیے کہا گیا ہے اور ایک خاتون ہے باج شمیم صاحب نے زادار درود شریف ورد کیا ہے انہوں نے دعا کے لیے کہا اور ان کے بزرگوں کے لیے بھی دعا کی جائے اور چودھری عبدالغفور صاحب نے بھی دعا کے لیے بالخصوص کہا ہے اور میاں فرخ خان انہوں نے دعا کے لیے گزارش کی ہے اور باقی تمام وغیرہ ان کے لیے تو دعا کرنی ہے انتظامیہ کے لیے اور اس مسجد ادارے کی ترقی کے لیے امین جتنا بھی میں اس موقع پر اور جتنی دیر مولا کریم ہمارے یہ بھائی جو احباب یہاں پر بیٹھے گھروں سے اس نیت سے آئے مولا کریم وہ ہر قدم ہر لمحہ شامل فرما اللہ قدوس جتنے بار قدوس یہاں پر بیٹھ کے پڑھا تھا اسلام پڑھا ختم خان دام میں ختم شریف میں جو رنبیر کی مبارک سو میں آئے کی تلاوت کی اللہ اخلاص پڑھا جس کا تیرے نبی پاک نے ایک مرتبہ پڑھنے کو ایک تہائی رنبیر پڑھنے کے بعد بتایا ہم نے تین مرتبہ اللہ قدوس سنا اللہ قدوس نے پڑھ کے جتنا ثواب بنا علماء کرام یہاں تشریف لائے ان کے خطابات ہوئے پھر ان کا ثواب بنا سب سے پہلے ہمارے آقا اور تیرے محبوب حضور نبی اکرم نور علیہ وسلم بنی آدم صلی اللہ علیہ وسلم کی بار بار بے قسم حضور کو حضور کی برکت اور وسیلے سے حضور ہی کے والدین سے یہ بین طاہرین بتا حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم والدین سے لے کر اللہ مدد آدم علیہ السلام تک دن پاک ارحام میں دن پاک پریشانیوں میں حضور کا نور منتقل ہوتا رہا اللہ قدوس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پیشتر جو باقی صافے انبیاء اترے ہیں سب انبیاء کو سوالنا ان نبیوں کے جتنے معاملین ان کے کاموں میں نیک کاموں میں معاملت کرنے والے ان پر ایمان لانے والے ان سب خوش نصیبوں کو یہ سواب عطا بخصوص ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے اہل بیت اطہار آپ کے احباب مطہرات اور اہل قدمی سے ہمارا سے ابھی آپ تاب ان تبا تعمیر بھی صلی اللہ علیہ وسلم اور یا کرم کی سوال آتا اور ان میں بخصوص ہے اللہ قدوس نبی پاک صلی اللہ کی اپنی بیٹیاں سب بیٹیوں کو اور ان بیٹیوں میں بخصوص سیدہ طیبہ فاطمہ زہرا رسالت میں معاونت کے شرف حاصل کیے ان سب سے آبہ کو تمام آئمہ فقہ کو یہ سوال بتا امام شافی امام احمد بن حنبل کو یہ سوال اور
دیگر جتنے بھی فقہا نے بھی جن محدثین نے تیرے نبی وسلم کی حدیث کی خدمت کی ہے سب کچھ اس جتنے بھی اللہ قدوس حضرت امام حاکم کے لیے اس طرح سے جتنے بھی محدثین نے حدیث کے لیے اتنی مشقتیں پھینکی اور جمع کی اور اللہ قدوس صاف ستھرا کر کے حاضر نے لکھا. اگر کہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر کسی جگہ سے کوئی ایسے آدمی نے اس میں کوئی کسی طرح سے شک ڈالا یا کسی طرح سے ملاوٹ کی, انہوں نے کوئی صاف ستھرا کیا یا الگ کیا, تب جتنی محنت ہے کہ ان سب مدد کی کوئی ان سب محققین کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ قدوس مولا کی امت میں جتنے بزرگوں نے قرآن مجید کی تفسیر میں دن رات لگائے, امام طبری سے لے کر تا حال ہمارے جتنے بھی آداب اہل سنت و جماعت ہیں, اور اے اللہ قدوس ہمارے امام حضرت مجدد بیعت آگرہ حضرت امام شاہ احمد رضا خان صاحب محدث بریلوی, اعلیٰ حضرت امام پیر میر علی شاہ صاحب گورڑبی, حضور پیر کرم شاہ صاحب الادری, اور جتنے بھی اللہ موجود ہیں ان سب کو بھی خیر برکت دے, تمام آئمہ تصوف کو یہ سوال تھا اللہ قدوس مولا کریم سب سے اماموں کے سب ان اولیاء کے اور سب صوفیاء کے سردار حضور پیرا نبی دستگیر باغوانی کو تذکرہ بانے شاہ باز علامہ خانی نے موقع شیخ سلطان عبد القادر جیلانی بغدادی رضی اللہ تعالیٰ آپ کے 26 بیٹے 23 دو اللہ خدا کی 23 بیٹیاں اولادیں مولا کی جو اہل حق رہے اور اقانیت پر سید اللہ کر کے ان سب کو یہ سوال حضرت سلطان کریم خواجہ معین احمدی کی شیر حضرت شاہ الاسلام خواجہ قطب الدین گنج شکر حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی حضرت نظامی محبوب بلائی حضرت خادم کی اکری علی جتنے اللہ پور علی چیش بہشت ان سب کے لیے سوال اے اللہ قدوس حضرت خواجہ بہاؤدین نقش بند بخاری اور اللہ خود آپ کے قرآن طریقہ تو آپ کی سلسلہ میں آج تک جتنے اولیاء سب کچھ کا سوال شیخ شاہ الدین سر بول رہی اور اب آپ کے سلسلے کے پہلے بعد جتنے اولیاء کرام گزرے سب کو سواف فرما سلٹی شاہ فاران اور دیگر اولیاء کرام اللہ کو حکومت مغری حضرت امام ابو الحسن شاذلی جتنے آئمہ نے اللہ کو اولیاء کرام نے جہاں تنگ عالم تیرے نے بخش الدین کو پہنچایا اور اللہ اپنے اعمال اخلاق کے ذریعے سے کافروں کے دلوں میں اسلام داخل کیا ان سب کو یہ سواب عطا فرما حضور کی ساری امت میں سب اولیاء کو سواب فرما حضور کی ساری امت کو یہ سواب عطا فرما حکومت میں جو مرد عورتیں دنیا سے اس حالت میں کہ پیچھے کوئی ان کے لیے دعا کرنے والا نہیں, ان کی مغفرت کرنے والا نہیں, ان کو اسال ثواب کرنے والا نہیں, اللہ کو ہم ان کے دینی اسلامی بھائی ہم سے پہلے چلے گئے اگر ہم سے محتاج رہتے ہم جو لا دوں جاتے ہماری طرف سے انہیں یہ ثواب عطا یا رب العالمین تو بہترین جاننے والا ہے اللہ خلوص کچھ ایسے بھی بد نصیب ہوں گے کہ خود تو اچھے عقیدے کے ساتھ دنیا سے گئے لیکن ان کے ایسے پیچھے اولادیں چھوڑ کے لے گئے جو گمراہ ہو گیا کوئی مرتد ہوئے کوئی دین ہوئے مہدی ہوئے وہابی ہوئے جو اب اشارے طور پر ایمان یقین نہیں رکھتے آج وہ بزرگ ان کی دعاؤں سے محروم مولا کہ ہماری طرف سے یہ ثواب انہیں بھی عطا فرمائے ان کے اچھے عقیدوں کی وجہ سے انہیں ثواب عطا فرمائے جتنے حاضرین موجود ہیں اللہ قدوس ہم سب کے والدین کو یہ ثواب عطا فرمائے ہمارے والدین نے اللہ قدوس اس ثواب کے لیے حقدار کہ اللہ ہماری ہر نیکی کا انہیں ثواب عطا فرمائے آج کی اللہ کو جتنی ہم نے نیکیاں اکٹھی کی ان کا بھی ثواب ہمارے والدین کو عطا فرمائے اور جن کے والدین زندہ ہیں ان کے دادا دادی چچا چچیاں پھوپھیاں پھوپھے بہن بھائی بھائیاں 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 بھائی دور قریب سے جو رشتے دار ہیں وہ اڑوس پڑوس سے جو مسلمان کے وہ اور اللہ کو اس مسجد کے بنانے میں اس کے سنوارنے میں اللہ پہلے دن سے استماعت کے ساتھ جو لوگ تعاون کرتے چلے آئے اور آج دنیا میں نہیں ہیں ان سب کو آخرت محمود کر اللہ اس دنیا میں اس ملک میں تیرے یہ گھر بنانے میں یہ گھر اور دیگر ہمارے اہل سنت و جماعت کی مساجد اور ادارے بنائے ہیں اس نیت سے اللہ کو تعاون کیا کہ انہیں آخرت میں ثواب ملے گا ان کو قبروں میں یہ ثواب عطا فرما دے سچا فرما دے تو میرے سارے وعدے سچے ہیں اللہ خلوص پر بھی اس کو مولا کریم سچا کر دے تاکہ اللہ خلوص سے ایمان
और उनके तेरे जितने बुरी माला ने कहा उन्हें आज ज्यादा से ज्यादा फायदा हासिल मेरे मौला अपने फजल करम से इन दोस्तों भाइयों ने दुआ की शमीम ने ये अल्लाह कुदूस और मौला करीम ये भाई था आतिफ साहब और ये चौबी मोहम्मद आतिफ साहब भी और अल्लाह कदम चौधरी रफूर साहब और मियाँ फर साहब और बाकी अदरा जिन्होंने ये दुआ की कहा दुआएं कबूल फरमा इस मुल्क में हमारे जितने उलमाए हक अहले सुन्नत व जमात हैं मसाजिद की इंतजामिया मसाजिद की आबाद करने वाले नमाजी जो जिंदा मौजूद है अल्लाह को इन सब के दर्जे बुलंद फरमा सारो बरकत दे अल्लाह को इनके मामला में सारो बरकत में सारो ये जो सामने बैठे हैं अल्लाह कुदूस मौला करीम तेरे नबी पाक मिलाद के लिए आए अल्लाह कुदूस इनके दिलों की मोहब्बत को दे अल्लाह कुदूस जिस मोहब्बत के जज्बे से आए अल्लाह कुदूस 70 गुना इन्हें अल्लाह कुदूस अजर अता करता और हिदायत अल्लाह कुदूस तेरे घर में मौला करीम रौनक दी तू इनके घरों को रौनक अता अल्लाह कुदूस इनके बाद बच्चों को रौनक अता घरों को रौनक दे अल्लाह को तरक्की अता करता अल्लाह कुदूस जो इनको बीमारियों से तंदुरुस्ती अता करता आशीफ की बरकत से सारी बीमारियां दूर करता दूर फरमा और भी जो कोई मुश्किल खड़ी करे अल्लाह कुदूस उसके शर से इस अदारे को और हमारे तमाम हमारे सुन्नत के अदारों को महफूज़